बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, ए नबी अपनी बीवियों और शहजादियों और मुसलमान औरतों से फरमा दो कि अपनी चादरों का एक हिस्सा अपने मुंह पर डाले रहें। ये इससे नज़दीक तर है कि उनकी पहचान हो तो सताई ना जाए, और अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। तवज्जो रहे ज़िक्र करदा आयात मुबारक में अल्लाह ताला ने हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चार साहबजादियों के लिए बनात का लफ्ज़ ज़िक्र फरमाया। जो लफ्ज़ बंत की जमा है और जमा का इतलाक़ कम अज़ कम तीन पर होता है, ज़्यादा की हदबंदी नहीं। तो मालूम हुआ कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों की तादाद कम अज़ कम तीन ज़रूरी थी, जो इस आयत करीमा के नज़ूल के वक्त पर्दा की मुखातिब बनी रही हैं। इस सरी इरशाद बारी ताला का तकाजा यह है कि सिर्फ एक बेटी का एतकाद ना रखा जाए, वरना कुरान इस सराआत की तकजीम लाजिम आएगी, जैसे कि अहले तशरीस के मुर्तकब हुए। आयत मुबारक तफसीर में हकीम उलूमत मुफ्ती अहमद यार खान नईमी अलैह रहमतुल्लाह फरमाते हैं, इससे मालूम हुआ कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादियाँ ज़्यादा हैं। अगर फ़कत फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ही साहबजादी होती तो जमा का सीगा ना फरमाया जाता। ये भी मालूम हुआ कि हज़ूर की अज़वाज व औलाद पर पर्दा लाज़िम था, अगरचे वो निहायत परहेज़गार है, क्योंकि पर्दा जन्नत की नेमतों में से एक नेमत है। अल्लाह ताला फरमाता है, हूरें हैं खैमों में पर्दा नशीन, जन्नत में सारे ही परहेज़गार होंगे मगर वहाँ पर्दा भी होगा। बेपर्दगी दोज़ख का अज़ाब है कि वहाँ औरतें मर्द एक दूसरे के सामने नंगे होंगे। अल्लाह ताला के इरशाद है, अपनी चादरों का एक हिस्सा अपने मुंह पर डाले रहें के तहत फरमाते हैं, यानी जब ज़रूरत घर से बाहर निकलना पड़े तो दुपट्टा के अलावा चादर भी ओढ़ लिया करें, जिसका एक हिस्सा चेहरा पर हो। आगे अल्लाह ताला फरमाता है कि मुनाफिकीन लोनियों को चिढ़ा करते थे, लिहाजा हुक्म दिया गया कि आज़ाद औरतें अपने को मुमताज़ करके निकला करें। इससे मालूम हुआ कि औरतों को मर्द की तरह और मर्दों को औरतों की तरह वज़ो तक़ता रखना हराम है, कि जब आज़ाद औरत को लौंडी से मुमताज़ होना चाहिए तो मर्द से बदरजा अव्वली मुमताज़ होना ज़रूरी है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला ने उस लौंडी को सज़ा दी थी जो आज़ाद औरतों की तरह बुर्का ओढ़ कर निकलती थी। ये भी मालूम हुआ कि लौंडी पर पर्दा लाजिम नहीं। पर्दे के बारे में मसाइल। मसला, नेक औरत को चाहिए कि अपने को बदकार औरत के देखने से बचाए, यानी उसके सामने दुपट्टा वगैरह ना उतारे, क्योंकि वो उसे देखकर मर्दों के सामने उसकी शक्ल व सूरत का जिक्र करेगी। मुसलमान औरत को भी ये हलाल नहीं कि काफरा के सामने अपना सतर खोले। घरों में काफिर औरतें आती हैं और बीबियां उनके सामने इसी तरह मुवाज़ा सतर खोले हुए होती हैं जिस तरह मुसलमान के सामने रहती हैं। उनको उससे बचना लाजिम है। मसला दो, औरत मर्द अजनबी के जिस्म को हरगिज़ ना छुए, जबकि दोनों में से कोई भी जवान हो उसको शहूद हो सकती है, अगरचे उस बात का दोनों को इत्मीनान हो कि शहूद नहीं पैदा होगी। बाज़ जवान औरतें अपने पैरों के हाथ पांव दबाती हैं और बाज़ पैर अपनी मुरीदा से हाथ पांव दबाते हैं, और उनमें अक्सर दोनों या एक हाथ शहूद में होता है। ऐसा करना नाजायज़ है और दोनों गुनाहगार हैं। मसला तीन, बाज़ औरतें बहुत बारीक कपड़े पहनती हैं, मसलन आबो रवां या जाली या एक बारीक मलमली का दुपट्टा, जिससे सर के बाल या बालों की सियाही या गर्दन या कान नज़र आते हैं। और बाज़ बारीक तंजीब या जाली के कुर्ते पहनती हैं कि पेट और पीठ बाहर बिल्कुल नज़र आती है। इस हालत में नज़र करना हराम है, और ऐसे मौके पर उनको उस किस्म के कपड़े पहनना भी नाजायज़ है। आठ सावधानियाँ। तवज्जो रहे, हकीम उलूमत मुफ्ती अहमद यार ना खान नईमी अलैह रहमतुल्लाह फरमाते हैं, हज़ूर की साहबजादियाँ कुल आठ थी। चार हकीकी बीबी खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के शिकम से, एक ज़ैनब, दो रुकैया, तीन उम्मे कुलसूम, चार फातिमातुज़ ज़हरा, एक सैयद ज़ैनब और अब्बू अल आस के निकाह में, तीन, दो सैयद रुकिया, तीन और सैयद उम्मे कुलसूम हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के निकाह में आगे पीछे, चार सैयद फातिमातुज़ ज़हरा अली अल मुर्तज़ा के निकाह में। तमाम साहबजादियाँ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी शरीफ में वफ़ात पा गई, सिवाय हज़रत फातिमातुज़ ज़हरा के। 443 साहबजादियाँ, एक बर्रा, दो सलमा, तीन उमरा, चार दर्रा हैं, जो उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की साहबजादियाँ हैं। चार नूरज़ादियाँ। अज़ीम मुहद्दिस इमाम इब्न जोज़ी अलैह रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद पाक का ज़िक्र करते हुए फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नूरज़ादियाँ चार हैं। एक यानी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की विलादत एलान नबुव्वत से 5 साल पहले हुई। दो, सैयद ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से अबू अल आस बिन रबी ने शादी की। रुकैया और उम्मे कुलसूम। रुकैया आप हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने शादी की सैयद उम्मे कुलसूम के बाद, और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी औलाद हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से है, सिवाय सैयद इब्राहीम के।
اسی طرح امام نووی نے تہذیب الاسماء واللغات میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 بیٹیاں بیان فرمائی ہیں۔ چنانچہ فرماتے ہیں آپ کی 4 بیٹیاں ہیں: 1 سید زینب، ان سے ابو العاص بن ربیع بن عبد العزیز بن عبد شمس نے شادی کی، اور ابو العاص سیدہ کے خالہ زاد تھے، حالانکہ بنت خویلد کے بیٹے۔ 2 فاطمہ، ان سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شادی کی۔ 3 اور 4 رقیہ ام کلثوم، ان دونوں صاحبزادیوں سے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شادی کی۔ پہلے سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، پھر ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور دونوں کا وصال آپ کی زوجیت میں ہوا، لہٰذا سمیع ذوالنورین، اس وجہ سے آپ کا نام ذوالنورین رکھا گیا۔ اب ہم سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر کرتے ہیں۔ آپ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری صاحبزادی ہیں، جو کہ ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہیں۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 3 سال بعد آپ کی ولادت ہوئی۔ سیدہ رقیہ اور سیدہ ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو لہب کے 2 لڑکوں کی زوجیت میں تھی۔ جب سورۃ اللہب نازل ہوئی تو اس نے اپنے بیٹوں کو طلاق دینے کے لیے کہا، جس پر دونوں نے طلاق دے دی، ان میں سے ایک نے حد درجہ گستاخی بھی کی۔ اس پر شیر نے اس کو انجام پر بھی پہنچایا، جبکہ ایک بعد میں مسلمان ہو گیا۔ ہلاک ہونے والا عتبہ تھا یا پھر عتویبہ، مختلف کتابوں میں مختلف نام ہے۔ بہر صورت اتنا تو متعین ہو گیا کہ ایک گستاخی کے نتیجے میں واصل جہنم ہوا۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، آپ فرماتی ہیں کہ قریش عتبہ بن ابی لہب کے پاس آئے اور ان سے کہا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کو طلاق دے دو اور ہم آپ کی شادی کر دیں گے۔ امام طبرانی نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میری طرف وحی فرمائی ہے کہ میری 2 پیاری بیٹیوں کے شوہر حضرت عثمان ہیں، جیسا کہ ہم پیچھے سیدی شیخ عبدالحق محدث دہلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے احوال سے گرد کر چکے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 بیٹیاں ہیں۔ ہم اہل سنت کا یہی اعتقاد ہے، جبکہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ بعض لوگ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بغض و عناد کی وجہ سے حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ماں سوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دیگر 3 بیٹیوں کا انکار کرتے ہیں۔ اس کی سزا اللہ ہی ان کو دے گا۔ راکب یاشیوں کی مستند کتابوں سے چاند حوالے پیش کرتا ہے کہ جس سے قارئین جان لیں گے کہ خود انہیں کے بڑوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 بیٹیاں ہونا مانا ہے۔ شیعہ کتب سے 4 نورداریوں کا ثبوت۔ اصول کافی شیعہ لوگوں کی نہایت ہی معتبر کتاب ہے، جس کے متعلق ان کے امام غیب نے کہا ہے کہ یعنی ہمارے شیعوں کے لیے کافی نامی کتاب کفایت کرنے والی ہے۔ اس کتاب میں یہی بات موجود ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 20 سال سے زائد عمر میں شادی کی، اور ان کے وطن مبارک سے قبل بعث قاسم، رقیہ، زینب، ام کلثوم پیدا ہوئے، اور بعث کے بعد طیب، طاہر اور فاطمہ پیدا ہوئی۔ اب آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ شیعہ کی معتبر کتاب میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 صاحبزادیوں کو تسلیم کیا، اسی طرح 3 صاحبزادیوں کو مانا۔ شیعوں کی دوسری معتبر کتاب حیات القلوب میں ہے، اور مشہور یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادیاں 4 تھیں، اور یہ تمام حضرت خدیجہ کے ہاں پیدا ہوئیں۔ ان میں سے پہلی حضرت زینب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعث سے قبل اور کافروں کے ساتھ شادی بیاہ حرام ہونے سے قبل ابو العاص بن ربیع کی زوجیت میں تھی۔ اب آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ حیات القلوب میں بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 صاحبزادیاں ذکر کی گئی ہیں۔ ان میں سے پہلی صاحبزادی کا نام حضرت زینب اور ان کے شوہر کا نام ابو العاص بن ربیع بیان کیا گیا۔ اسی حیات القلوب نامی کتاب میں یہ عبادت ہے۔ قریب الاسناد میں معتبر اسناد کے ساتھ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا گیا ہے کہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بطن اقدس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ اولاد پیدا ہوئی: طاہر، قاسم، فاطمہ، ام کلثوم، رقیہ، زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہم۔ اب آپ نے توجہ فرمائی کہ حیات القلوب میں یہ بات تسلیم کی گئی، جو کہ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 بیٹیاں، جن کے نام حضرت فاطمہ، حضرت ام کلثوم، حضرت رقیہ اور حضرت زینب ہیں، تسلیم کی گئی۔ ایک اور شیعہ کتاب منتہی الامال کا حوالہ ملاحظہ کریں۔ قریب الاسناد میں امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی گئی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت خدیجہ سے یہ اولاد پیدا ہوئی: طاہر، قاسم، فاطمہ، ام کلثوم، رقیہ، زینب۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت زینب کی ابو العاص بن ربیع کے ساتھ ہوئی، جو بنی امیہ سے تھے، اور حضرت ام کلثوم کا نکاح حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا، لیکن رخصتی سے قبل انتقال فرما گئی۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت رقیہ کی ان سے شادی کر دی۔
قارئین نے توجہ فرمائی کہ شیعہ مصنف نے حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 بیٹیاں انہیں کتنے واضح الفاظ میں ذکر کیا، چاروں کے نام گنوائے، نیز اور نور زادیوں کی جن حضرات سے شادیاں ہوئی ان کا بھی ذکر کیا۔ چنانچہ اس بات کو مانا کہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح میں تھی، حضرت زینب ابو العاص بن ربیع کے عقد میں تھی، ان کا تعلق بنی امیہ سے تھا۔ حضرت ام کلثوم و حضرت رقیہ کا نکاح یک کے بعد دیگر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا۔ مبالغہ میں دوسری بیٹیاں کیوں شامل نہ تھیں؟ اعتراض: اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت فاطمہ کے علاوہ بھی صاحبزادیاں تھیں تو مبالغہ میں شریک ہوتی۔ جواب: واقعہ مبالغہ کے وقت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ تمام صاحبزادیاں انتقال فرما چکی تھی، جیسا کہ شیعہ کی مستند کتاب حیات القلوب میں ہے۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مدینہ شریف میں وصال 7 ہجری کو ہوا اور ایک دوسری روایت میں 8 ہجری کو۔ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال 2 ہجری غزوہ بدر کے موقع پر مدینہ شریف میں ہوا۔ تیسری صاحبزادی حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے ساتھ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نکاح فرمایا، ان کا انتقال 7 ہجری میں ہوا، جبکہ واقعہ مبالغہ 10 ہجری میں پیش آیا، جس کو خود شیعہ نے تسلیم کیا ہے۔ چنانچہ منتہی الاعمال میں ہے، یعنی شیخ طبرسی اور دوسرے اکابر شیعہ محققین نے روایت کیا ہے کہ واقعہ مبالغہ اور نصاری جنان 10 ہجری میں رونما ہوا۔ لہذا واقعہ مبالغہ سے اعتراض کرنا باطل ہے۔ آگے چل کر ہم واقعہ مبالغہ پیش کریں گے۔ چونکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری اولاد پاک حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی سوائے سید ابراہیم کے، اس لیے مناسب معلوم ہوتا ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کچھ عرض کیا جائے، ملاحظہ ہو۔ اللہ اکبر۔ اگر آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔